बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। एकता रमज़ान ट्रांसमिशन में शाकिर अली आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, आज हम गुफ्तगू करेंगे तौहीद की सिफ़ात पे कि सिफ़ात तौहीद क्या है, और यकीनन गुफ्तगू कर लेंगे के लिए हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं प्रोफेसर मोहम्मद इब्राहीम तारिक, फ़ाज़िल मदीना यूनिवर्सिटी जामिया ज़ुबैदा इस्लामिया लिल बनात अब कराची में मौजूद हैं, और इस वक्त मुदीर आला भी हैं जामिया ज़ुबैदा इस्लामिया लिल बनात के। यकीनन हम गुफ्तगू करेंगे प्रोफेसर मोहम्मद इब्राहीम तारिक साहब से कि तौहीद जो उनकी सिफ़ात हैं तौहीद की, वो कौन कौन सी हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व बाद। मैं सबसे पहले शाकिर भाई का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिनने मुझे यहाँ पे मदऊ किया। जहाँ तक तौहीद की बात है तो तौहीद की 3 अक़साम हैं: तौहीद रुबूबियत, उलूहियत, तौहीदुल अस्माए व सिफ़ात। तो सिफ़ात के हवाले से इनका सवाल है। अल्लाह ताला की जो नाम हैं पहले हमें उन्हें तस्लीम करना होगा। अल्लाह ताला के नामों में भी कोई शरीक नहीं है, और अल्लाह ताला की जो सिफ़ात हैं उनमें भी कोई शरीक नहीं है। अल्लाह ताला की सिफ़ात जो कुरान करीम में आई हैं, जिस तरह से बयान हुई हैं, हमें उस तरह से उनको तस्लीम करना होगा। इसी तरह जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की हैं, हमें उनको भी उसी तरह से तस्लीम करना होगा। और इस बात में जो अहम चीज़ है, इस बात का हमें ख्याल रखना होगा कि लैसा कमिस्लिही शैउन व हुवस समीउल बसीर। अल्लाह ताला जैसी कोई चीज़ नहीं है। अल्लाह ताला देखता भी है और सुनता भी है। अब कोई कहे कि जिस तरह हम देखते हैं अल्लाह भी ऐसे देखता है, नहीं। अल्लाह ताला का देखना जैसे अल्लाह ताला के लायक है, अल्लाह का सुनना जिस तरह अल्लाह ताला के लायक है। इसी तरह बहुत सारी सिफ़ात हैं जो कुरान करीम में ज़िक्र हुई, जिनसे लोग आज हटे हुए हैं। मिसाल के तौर पे लफ्ज़ यद अल्लाह के लिए कुरान करीम में इस्तेमाल हुआ। इससे तर्जमा करते हुए लोग गलती खा जाते हैं और कहते हैं जी हाथ से मुराद कुदरत है। ऐसा नहीं है। जब कुरान में अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि यदुल्लाहि फ़ौक़ ऐदीहिम, कि अल्लाह के हाथ इनके हाथों के ऊपर हैं, तो हम उसे मानेंगे। उसका ये तर्जमा नहीं करेंगे कि वो कुदरत है या कोई और चीज़ है। इसी तरह रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वल्लदी नफ्स मुहम्मदिन बियदिही, मुझे उस ज़ात की कसम है जिसके हाथ में मैं मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है। जब अल्लाह के रसूल इस्तेमाल कर रहे हैं तो हमें भी उसे उसी तरह से तस्लीम करना होगा। उसे हम कब्ज़ा कुदरत कहना या उसकी कोई तावील करना ये सही नहीं है। इसलिए कि अल्लाह के नामों को भी, अल्लाह की सिफ़ात को भी हम बग़ैर किसी तहरीफ़ के, बग़ैर किसी तालील के, बग़ैर किसी तकयीफ़ के, बग़ैर किसी तशबीह के हम उनको मानेंगे। ना किसी के मुशाबे बनाएंगे, ना किसी के मिसल बनाएंगे। हम इसके बारे में ये कहेंगे जैसे अल्लाह ताला को लायक है, ये अल्लाह ताला की शान के मुताबिक। सुभान अल्लाह। अच्छा, अक्सर ऐसा भी होता है ना मुफ्ती साहब के, हमारी एक सोच होती है कि जी अल्लाह ताला हाथ बन जाते हैं, कान बन जाते हैं, यानी कदम बन जाते हैं, चलना फिरना सब चीज़ें, ताकत। इसको आप किस ज़ावी में ले रहे हैं? इसका ये होता है कि हदीस में आता है कि माज़ाल यतक़र्रबु इलैया अब्दी बिन नवाफिल, बंदा जो है वो नवाफिल के दिए मेरे करीब होता चला जाता है। जितनी वो मेरी इबादत करता है फिर वो मेरे करीब होता चला जाता है। मैं उसकी हर बात को सुनता हूँ, हर बात को पूरा करता हूँ। मतलब इसका ये है कि वो अल्लाह ताला उस बंदे का कान नहीं बन रहा होता, बल्कि उसकी बात को सुन रहा होता है। अल्लाह ताला उसको अता कर रहा होता है, अल्लाह ताला उसको दे देता है, अल्लाह का कुर्ब हासिल कर लेता है बंदा। तो ये है वो बयान हुआ है। वो इसको कोई ये ना समझ बैठे कि नाउज़ बिल्लाह के कान अल्लाह बन गया हमारा, ऐसा नहीं है। बल्कि इससे मुराद ये है कि अल्लाह ताला उसकी बात को सुनता है, कबूल करता है, फिर बंदे को अता करता है, बंदे से मोहब्बत करता है। हाथ बन जाने से क्या मुराद लेंगे जी? कदम बन जाते हैं, ताकत बन जाते हैं। वो यही है कि अल्लाह ताला उसके बंदे के कुर्ब उसको अता कर देता है अपना। जो उसकी बातें फिर मानी जाती हैं, उसकी ख्वाहिशात की तकमील की जाती है, जो नेक ख्वाहिशात होती हैं, वो बंदा अल्लाह के करीब हो जाता है। अच्छा,
ایک سوال یہ بھی ہے کہ ہم اکثر یہ بھی کہتے ہیں جی کہیں آپ جا رہے ہیں تو اچانک مدد کی ضرورت پڑ دی، کوئی فرشتوں نے آپ کی مدد کر دی، ایک سوال اٹھتا ہے کہ جی مشکل وقتوں میں یہ کیا ہے؟ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اپنے بندوں کی مدد کرتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ صبح شام فرشتے مسلط کر دیے جاتے ہیں جو اذکار کر کے گھر سے نکلتا ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا ہم نے اپنے نبی کی صحابہ کی مدد کی، وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ، اور وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے بدر کے اندر جو مدد کی تھی قرآن کریم میں واضح آ گیا دوسری جگہ پہ، اِذْ تَسْتَغِیثُونَ بِرَبِّکُمْ فَاسْتَجَابَ لَكُمْ أَنِّی مُمِدُّکُمْ بِأَلْفٍ مِّنَ الْمَلَائِکَةِ مُرْدِفِینَ۔ اللہ نے 1000 فرشتوں کے ساتھ وہاں مدد کر دی تھی جب آپ اِذْ تَسْتَغِیثُونَ رَبَّکُمْ فَاسْتَجَابَ لَكُمْ، جب تم اللہ سے مدد مانگ رہے تھے تو اللہ نے مدد کی فرشتوں کے ذریعے۔ اسی طرح اللہ کے جو بندے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ پر ان کی مدد کرتا ہے، اپنے فرشتوں کے ذریعے کرتا ہے۔ اچھا یہ ہم کس طرح پیمانہ ہمیں پتہ چلے کہ یہ ولی اللہ ہے، یہ کتب ہے، یہ ابدال ہے، یہ بڑا جو ہے نا فقی ہے، بڑا دیندار ہے، یہ کس طرح ہے یہ پیمانہ کہ ہم نے بنایا؟ پیمانہ یہی ہے کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ پہ، پہلی بات یہ ہے کہ ایمان لانے کے بعد اللہ سے ڈرنے والے بنے۔ اللہ کے جو ولی ہوتے ہیں وہ جو متقین ہوتے ہیں، پرہیزگار ہوتے ہیں، تو وہی اللہ کے ولی بنتے ہیں جو 5 وقت کے نمازی ہیں، پھر ان کا نوافل ادا کرتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، نماز کے پابندی کرتے ہیں۔ یہ تو قرآن کریم میں ان کی صفات اللہ تعالیٰ نے بیان کر دی ہے۔ ان کے مطابق جو بندہ پورا اترا ہوتا ہے وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے۔ تو یہ صفات اللہ نے خود بیان کر دی ہیں۔ اگر کوئی بندہ نماز نہیں پڑھتا ہے، روزہ نہیں رکھتا، زکوٰۃ نہیں دیتا، یہ دینی کام نہیں کرتا ہے اور وہ کپڑے اتار کے گھومتا رہے کہ میں ولی بن گیا ہوں، تو وہ ولی نہیں ہے، نہ ہی اسے میں ولی کہنا چاہیے۔ ولی وہی ہے جو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اور نبی علیہ السلام نے چیزیں بیان کی اس کے مطابق چلے۔ میرے خیال میں سب سے بڑے جو ولی تھے وہ صحابہ کرام تھے، تابعین تھے، محدثین تھے، جنہوں نے اپنی ساری زندگیاں اس طرف لگا دیں اور دینداری کے اوپر چلتے رہے۔ بہت زبردست۔ اچھا یہ بہت اچھا آپ نے ایک سوال بھی اٹھایا ہے کہ مجنون کو ہم کہتے ہیں جی بڑا پہنچا ہوا ہے، اور جب بھی وقت ملتا ہے جناب اس سے دعائیں کراتے ہیں ہم لوگ، بسا کا تو یہ بہت سارے ایک معاملہ چل رہے ہیں۔ اس بارے میں قرآن مجید فرقان حمید ہمیں کیا تعلیم دیتے ہیں؟ اس کے بارے میں یہی ہے کہ جو نیک بندے ہیں ان سے آپ دعا کرائیں، جو صالحین ہیں، جو زندہ ہیں، ان سے آپ جا کر کے دعا کرائیں۔ اور اس کی واضح دلیل ملتی ہے، صحیح مسلم کی روایت ہے کہ نبی علیہ السلام نے حضرت عمر سے فرمایا تھا کہ ایک بندہ آئے گا یقال لہ اویس کرنی نام سے بندہ آئے گا، اس سے دعا کرانا۔ اور آپ نے نشانی بھی بتلا دی کہ اس کے جسم پہ ایک نشان ہوگا درم کے برابر، برس کا نشان ہوگا، وہ میرے پاس نہیں آ سکا۔ نبی علیہ السلام نے حضرت عمر کو فرمایا کہ اسے دعا کرا لینا۔ جب وہ آیا حضرت عمر اس انتظار میں ہوتے تھے، جب یمن سے قافلے آتے تو ایک دن وہ بھی ہوا کہ اویس کرنی آئے، جا کر کے ملاقات کی تو کہا آپ میرے لیے دعا کریں۔ فرمایا آپ تو صحابی رسول ہیں، آپ کا مقام ہے۔ فرمایا نہیں، اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ میں آپ سے دعا کراؤں، آپ میرے لیے دعا کریں۔ یہ ہے اللہ تعالیٰ کا ولی، جو زندہ حیات ہو اس سے آپ آ کر کے جا کر کے دعا کرائیں، اللہ تعالیٰ دعا قبول کرنے والا۔ اچھا مفتی صاحب ایک یہ بھی چیز بتائیں کہ ہم اکثر یہ بھی کہتے ہیں کہ جی اللہ ہنستے بھی ہیں، تو یہ کیا ایک طریقہ کار ہے کہ جی یہ واضح موجود ہے، حدیث کے اندر اس کا ذکر ملتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ ہنستا ہے۔ یضحک اللہ الی رجلین، صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ 2 بندوں کو دیکھ کر کے ہنسے گا، یقتل احدہما الآخر، ایک نے دوسرے کو قتل کیا ہوگا، کلاہما یدخلان الجنہ، دونوں جنت کے اندر جائیں گے۔ وہ جنت میں کیسے جائیں گے؟ یقاتل ھذا، یہ لڑائی کرے گا فی سبیل اللہ، جب یہ اللہ کے راستے میں لڑائی کرے گا تو یہ شہید ہوگا۔ جس نے اس کو قتل کیا ہوگا پھر اس کو اللہ تعالیٰ موقع دے گا، یہ توبہ کرے گا، یہ مسلمان ہوگا، پھر یہ اللہ کے راستے میں لڑے گا، یہ بھی شہید ہوگا۔ اللہ تعالیٰ دونوں بندوں کو دیکھ کر کے ہنسے گا کہ یہ دونوں جنت میں جا رہے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا کہنا ہے۔ اچھا پھر یہ جو ہم نے ایک پیمانہ بنایا ہوا ہے کہ جی اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہماری جب ہم دعا کرتے ہیں تو بہت تاخیر سے بھی دعائیں قبول ہوتی ہیں، بس وقت یہ ذہن میں ہوتا ہے، یہ بھی کہہ دیتے ہیں جی اللہ تعالیٰ نے ہمارا گھر ڈھونڈ لیا ہے، یا موت کا فرشتہ گھر پہ زیادہ آ رہا ہے، زیادہ ہمیں مشکلاتیں مل رہی ہیں، ہم زیادہ غربت میں جا رہے ہیں، اس بارے میں کیا رائے ہے؟ نہیں، یہ بات ایسی نہیں ہے کہ دعائیں جو ہے نا تاخیر جو ہوتی ہے تو اس میں بھی فائدہ ہوتا ہے۔ دعا کے نتائج ہیں، بعض اوقات اسی وقت قبول ہو جاتی ہے، بعض اوقات دنیا میں آنے والی اس کی تکلیف ٹل جاتی ہے، بعض اوقات اس کا صلہ اللہ تعالیٰ آخرت میں عطا کرے گا۔ لیکن بندے کو مایوس نہیں ہونا چاہیے، بندے کو مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بھی یہ واضح فرمایا، قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا لَا تَقْنَطُوا مِن رَحْمَتِ اللَّهِ، اللہ کی رحمت سے نا امید نہیں ہونا ہے۔ اور حدیث میں آتا ہے، مزے کی بات ہے،
नबी अलैहिस्सलाम की हदीस है, अजीब रब्बुना मिन कुनूत इबादिही, अल्लाह ताला ताज्जुब करता है जब बंदे मायूसी की तरफ जा रहे होते हैं, उनको मायूस नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए? अल्लाह ताला उनको देखता है। जब वो मुसीबत में होते हैं, तकलीफ में होते हैं, तंगी में होते हैं, तो फिर भी अल्लाह से आके जब मांग रहे होते हैं तो फिर अल्लाह ताला उनको देख करके हंसता है। यदहकु इलैहिम, उनकी तरफ देख के हंसता है। व यअलमु अन्ना फरजकुम करीब, अल्लाह ताला जान रहा होता है कि अभी तुम्हारी ये मुश्किल हल होने वाली है, अभी ये तुम्हारी मुश्किल ख़त्म हो जाएगी। अल्लाह इस वक्त भी हंसता है। और आज मैं आपको शाकिर साहब आपके हवाले से पैगाम को आगे बढ़ाते हुए कह दूँ, नबी अलैहिस्सलाम की हदीस है, सुनद मुस्नद अहमद की रवायत है और इसी तरह सुन्नी इब्न माजा के अंदर भी मौजूद है। नबी अलैहिस्सलाम से एक बंदे ने सवाल किया, अब यदहकु रब्बुना, क्या हमारा रब जो है वो हंसता है? तो आपने फरमाया हाँ हंसता है। तो उसने आगे से कहा था, फला नअदिम मिन खैरिन यदहकु रब्बुना, फिर इससे हमें कोई भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर हमारा रब हंसता है तो फिर हमें ज़रूर ये चीज़ें मिलेंगी। सुभान अल्लाह। और एक हदीस में यूँ आया, इदा दहिक रब्बुका अला अब्दिन फला हिसाब अलैहि, जब अल्लाह ताला किसी बंदे पे हंस दे तो उसका कोई हिसाब नहीं होगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अच्छा, एक ये भी है कि दुआ करने का असल वक्त कौन सा है, जब और अल्लाह ताला की कौन सी सिफ़ात हैं जिनको पुकारा जाए ताकि वो दुआ मकबूल भी हो? जी हाँ, दुआ जो है असल में एक तो है हदीस में जिस तरह आता है कि रोज़े के इफ्तार के वक़्त का टाइम है, दूसरा ये है कि फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद आप दुआ करें, तीसरा ये है कि आप जो है रात के टाइम पे उठ करके क़याम करें और उस वक्त जो है अल्लाह ताला से दुआ करें। अल्लाह ताला जो है वो आपकी दुआओं को कबूल करेगा। और अस्माए हुस्ना के साथ, अस्माए हुस्ना के साथ जब आप अल्लाह ताला से दुआ करते हैं तो अल्लाह ताला दुआओं को कबूल करता है। लेकिन ये बात ज़हन में रखी जाए, दुआ करने वाला जो है उसकी कैफियत क्या है, उसकी हैसियत क्या है, उसका खाना पीना कैसा है। अगर उस बंदे का, दुआ करने वाले का खाना पीना ही दुरुस्त नहीं है, खाना पीना हलाल का नहीं है, उसके बतन में, उसके पेट में हराम का लुकमा जा रहा है, तो फिर जितनी मर्जी दुआएं करता रहे उसकी कोई दुआ कबूल नहीं होगी। क्योंकि लंबी हदीस है, सही मुस्लिम की रवायत है, उसमें ये बात वाज़ेह हुई कि हलाल खाओ, जो अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए अच्छी चीज़ें बनाई उनको खाओ। फिर एक बंदे के बारे में ज़िक्र किया नबी अलैहिस्सलाम ने कि लंबा सफ़र करके वो जाता है, लंबा सफ़र किया, अशअस अग़बरा, हत्ता के परागिंदा हाल वो बन जाता है, उजड़ा हुआ, वहाँ पहुँचा, वहाँ जा कर के अब ये दुआएं कर रहा है। मक्का में पहुँचा हुआ है, बैतुल्लाह में गया है, वहाँ जा कर के इसने हाथ यूँ बुलंद किए हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कितने इसने हाथ बुलंद किए कि इसके बगलों की सफ़ेदी भी नज़र आने लगी। अन्ना युस्तजाबु लहु, इसकी दुआ कैसे कबूल होगी? मतामुहु हराम व मशरबुहु हराम व मलबसुहु हराम व गुज़िया बिल हराम, इसका खाना भी हराम का, इसका पीना भी हराम का, इसका पहनना भी हराम का, तो इसकी दुआएं कैसे कबूल हों? तो इसके लिए शराइत हैं कि पहली बात यह है कि दुआ करने वाला तौहीद पे हो, शिरक से बचा हुआ हो, नबी अलैहिस्सलाम की इत्तबा, सुन्नत का पाबंद इंसान हो, हर हाल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करने वाला हो, फिर वो बंदा हलाल और हराम की तमीज़ करने वाला हो, जो खा रहा है, जो उसके जिस्म के अंदर जा रहा है, वो हलाल का लुकमा जाएगा तो उसकी दुआएं ज़रूर कबूल होंगी। और अस्माए हुस्ना के साथ जब ये दुआ करता है तो अल्लाह ताला ज़रूर कबूल फरमाता है। सही। अच्छा, एक ये भी होता है ना कि हम लोग किसी का कर्ज अदा नहीं करते जी, और नमाज़ें बहुत अच्छी पढ़ते हैं, रोज़े भी रखते हैं, और बच्चियां जवान हैं उनके हम निकाह भी नहीं करते, और हम मुत्तकी परहेज़गार भी हैं। इस बारे में कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद हमें क्या हुक्म देता है? देखें जी, किताब व सुन्नत के अंदर जो इसके बारे में अहकामात आए हैं कि कर्ज़ जिसके ऊपर है उसे कर्ज़ अदा करना होगा। और कर्ज़ एक ऐसी चीज़ है, अगर वो बंदा मर जाए जिसके ऊपर कर्ज़ है, उसके बारे में नबी अलैहिस्सलाम के ज़माने में यूँ हुआ कि एक बंदे को लाया गया, आपने पूछा कि इसके ऊपर कर्ज़ तो नहीं है, पता चला कि इसके ऊपर कर्ज़ है, आपने उसका जनाजा नहीं पढ़ा, आपने सहाबा को हुक्म दिया कि आप इसका जनाजा पढ़ें। इसी तरह फिर एक और वाक़या जिसमें यह था कि उसके ऊपर कर्ज़ था, तो दूसरे सहाबी ने उसकी गारंटी ली कि मैं इसका कर्ज़ अदा कर दूंगा, आप इसका जनाजा पढ़ें। फिर नबी अलैहिस्सलाम ने उसका जनाजा पढ़ा, फिर आपने बाद में उससे जाकर के पूछा आपने इसका कर्ज़ अदा किया कि नहीं किया, कर्ज़ क्या इतना है। फिर इसी तरह नबी अलैहिस्सलाम के साथ मैदान जंग के अंदर एक साथी ने आकर के सवाल किया कि अल्लाह के रसूल अगर मैं शहीद हो जाऊं तो आपने फरमाया जन्नत में जाएंगे। वो जाने लगा तो आपने आवाज़ दी, आपने पूछा आप पे कर्ज़ तो नहीं है। उससे जब पूछा
اور ساتھ ہی آپ نے فرمایا جاءنی جبریل عانفا، اب یہ بھی جبریل آیا تھا، اس نے آ کر کے مجھے کہا اگر قرض ہے تو یہ نہیں جائے گا۔ تو قرض ایک ایسی چیز ہے سب سے پہلے اسے ادا کیا جائے، پھر اسی طرح بچیاں جوان ہوتی ہیں، یہ انسان کے اوپر میں سمجھتا ہوں اس دور کا بہت بڑا قرض ہے جسے ادا کرنا ہوگا، ان کی شادیاں کی جائیں، ان کی شادیوں کا اہتمام کیا جائے۔ اور اس سے میں پیغام دوں گا تمام مسلمانوں کو کہ خصوصی طور پہ لوگوں کے ساتھ اس بارے میں ضرور تعاون کریں تاکہ جو بچیاں گھروں میں بیٹھی ہوتی ہیں ان کی شادی بیاہ کر کے ان کے گھروں میں رخصت کیا جائے، یہ بہت بڑی نیکی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ کرنے کی بھی توفیق یعنی ان کو عطا فرمائے۔ وراثت میں بھی حق دے دیا جائے، بس وقت کہتے ہیں جی جہیز دے دیا۔ ہاں نہیں، جہیز کا مسئلہ الگ ہے، وراثت کا مسئلہ الگ ہے۔ وراثت اس کا حق ہے، وہ اس کو لازمی ادا کرنی ہوگی، جہیز اس کی کفایت نہیں کرتا۔ اچھا، جب بھی ہم یعنی دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں تو اس میں اپنا کوئی نیکی کی کوئی بات کر سکتے ہیں، نیکی کا کوئی واسطہ وسیلہ دے سکتے ہیں، ایک آدمی کی بات کر سکتے ہیں؟ جب ہم دعا کریں پہلے تو بات یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باوضو ہو کر کے دعا کیا کرتے تھے، آپ قبلہ کی طرف متوجہ ہو کر کے دعا کرتے تھے، پھر آپ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتے تھے۔ اسی طرح حمد و ثنا کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود پاک کو پڑھنا ہوگا، درود ابراہیمی پڑھا جائے، اور اس کے بعد اگر آپ کے پاس نیک اعمال ہیں تو آپ نیک اعمال کا وسیلہ ڈال کر کے آپ دعا کر سکتے ہیں۔ اور یہ ثابت ہے، صحیح مسلم کی جو روایت ہے، غار والی حدیث جو ہے جس کے اندر 3 بندے چلے گئے تھے اور بارش آئی تھی، آندھی آئی تھی تو غار کے منہ میں پتھر آ گیا تھا، اس حدیث کے اندر یہ بات واضح موجود ہے کہ تینوں نے اپنے اپنے اعمال پیش کیے تھے، اس کے وسیلہ ڈالا تھا کہ اللہ اگر یہ عمل ہم نے تیری رضا کے لیے کیا ہے، میں نے حدیث سے مختصر بیان کی ہے کہ اللہ میں نے اگر تیری رضا کے لیے کیا ہے تو ہم سے اس پتھر کو دور کر دو۔ جب آخری نے یہ کہا، آخر والے نے، کہ میں اپنے والدین کی خدمت کیا کرتا تھا، میں ایک دن چارہ لینے کے لیے گیا، لیٹ ہو گیا، آئے دودھ نکالا تو میرے ماں باپ سو چکے تھے، میں نے ان کو اٹھانا بھی برداشت نہیں کیا، میں انتظار میں رہا، جب جاگے تو ان کو وہ پیش کیا۔ جب یہ انہوں نے بھی اپنی نیکی کا یہ بات سامنے رکھی تو دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے پھر اس کے منہ کو کھول دیا تھا۔ تو نیک اعمال کا وسیلہ ڈالا جا سکتا ہے، اس کے وسیلے کے ساتھ آپ دعا کریں۔ البتہ یہ ہے کہ فلاں کے طفیل یہ کسی صحیح حدیث سے نہیں ملتا ہے، یہ اس طرح کی بات نہیں ہے، کیونکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں بارش کی ضرورت پڑی تھی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس کے پاس گئے تھے کہ آپ ہمارے لیے دعا کیجیے، حالانکہ ہمیں پتہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس قبر شریف میں ہیں، لیکن ہم جو ہے آپ سے کہہ رہے ہیں آپ دعا کریں۔ اگر یہ وسیلہ ڈالنا ایسے ہوتا ہے جس طرح آج لوگ کرتے ہیں تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ضرور کرتے۔ حضرت عمر نے حضرت عباس سے کہی تھی تو انہوں نے پھر حضرت عباس نے دعا کی تھی، اور حضرت عمر ہمارے لیے اس بات میں آئیڈیل ہیں، کیونکہ علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین۔ پروفیسر محمد ابراہیم طارق صاحب، افطار کا وقت ہے، ہم چاہیں گے کہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے جائیں اور یقیناً آپ دعا کروائیے تاکہ ہم سب آمین کہیں۔ الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وبعد، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہ ہم تمام مسلمانوں کی پریشانیوں کو دور فرما۔ آمین۔ اللہ جو ساتھی ان پروگراموں کا اہتمام کرتے ہیں ان کو جزائے خیر عطا فرما۔ آمین۔ مولا کریم اس ٹائم ہم تجھ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ جتنے بھی مسلمان پریشان ہیں اللہ ان کی پریشانیاں دور فرما، آمین۔ ان پہ خصوصی اپنی رحمت نازل فرما۔ آمین۔ اللہ ہمارے ملک کی حفاظت فرما، آمین۔ اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما۔ آمین۔ اللہ جو بہتر تھا تجھ سے نہیں مانگ سکے ہمیں عطا فرما، آمین۔ جو شر ہے تجھے نہیں کہہ سکے اسے دور فرما۔ آمین۔ مولا کریم جتنے بھی بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما، آمین۔ اور سامعین کو ناظرین کو اللہ سب کو اپنے گھر کا دیدار نصیب فرما، آمین۔ اور آخرت میں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے ہمیں حوض کوثر کا پانی نصیب کرنا، آمین۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے کے نیچے جمع کرنا۔ آمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک۔ آمین یا رب العالمین۔ پروفیسر محمد ابراہیم طارق صاحب بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا۔ ناظرین ایک رمضان سے شاکر علی کو دیجیے اجازت، فی امان اللہ۔ To watch more videos, please subscribe to our YouTube channel and click the bell icon.